اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں زوبی سولوشنز اور میں ہوں زبیر یوسف۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ریسنٹلی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے ایس پی پی ایمرجنگ وومن لیڈرز انیشیٹو فرسٹ بیچ کو اناؤنس کیا گیا تھا۔ اس پروگرام میں پورے پاکستان سے فیمیلز اپلائی کر سکتی ہیں۔ فیمیلز کے لیے ایک بڑی زبردست اپرچونیٹی ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو وہ ایز اے آفیسر جوائن کریں، جہاں پہ ان کی سیلری 82,000 روپیز پر منتھ ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بینیفٹس جو کہ ایز پر پالیسی آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے ان کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ جیسے یہ پروگرام اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے اناؤنس کیا گیا تھا، میں نے اس پہ ویڈیو بنائی تھی، آپ کو بتایا تھا کہ اس پروگرام میں کون لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اپلائی کرنے کے لیے کیا کوالیفیکیشن ریکوائرڈ ہے اور آپ نے اپلائی کس طرح سے کرنا ہے، اس حوالے سے میں نے ڈیٹیل ویڈیو بنائی ہے۔ اگر ابھی تک آپ نے جاز میں اپلائی نہیں کیا تو آپ نے یوٹیوب کے سرچ بار میں جانا ہے اور یہاں پہ ایس پی پی ایمرجنگ وومن زوبی سولوشنز لکھنا ہے۔ آپ کے پاس جو فرسٹ ویڈیو شو ہوگی اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے گا، اس میں آپ جان پائیں گے کہ اس پروگرام میں کون لوگ اپلائی کر سکتے ہیں اور اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ بھی بتایا گیا ہے۔ اس ویڈیو کا لنک میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن اور جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اپر رائٹ کارنر پہ بھی کارڈ میں شو ہوگا، اس پہ کلک کرتے ہوئے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو اپلوڈ کرنے کے بعد بہت سے کینڈیڈیٹس مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ ان جابس کا جو ریٹن ٹیسٹ ہوگا اس کا سلیبس کیا ہوگا اور اس کی پریپریشن ہم نے کس طرح سے کرنی ہے، تو اسی حوالے سے انشاءاللہ ہماری آج کی ویڈیو ہے۔ اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایس پی پی ایمرجنگ وومن لیڈرز انیشیٹو فرسٹ بیچ کا جو ریٹن ٹیسٹ ہوگا اس کا کیا سلیبس ہوگا اور آپ اس کی پریپریشن کس طرح سے کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے تمام ڈیٹیل جاننے کے لیے آپ نے اس کانٹینٹ کو اینڈ تک دیکھنا ہے، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، اور اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز اگر آپ ٹائملی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل زوبی سولوشنز کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ اس چینل پہ اپلوڈ کی جانے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک ٹائملی آ سکے۔ ان جابس کا جو ریٹن ٹیسٹ ہوگا اس کا سلیبس 3 حصوں پہ ڈیوائڈ ہوگا۔ سب سے پہلا جو پارٹ ہوگا وہ انگلش سے ریلیٹڈ ہوگا۔ انگلش کے اس پورشن میں آپ سے سینونیمز، آنٹینم، اینالوجیز، ریڈنگ کمپریہینشن اور گرامر یوزیج کے حوالے سے کوشچنز پوچھے جائیں گے۔ یہ پورشن اس ٹیسٹ کا سب سے زیادہ امپورٹنٹ پارٹ ہے کیونکہ بہت سے کینڈیڈیٹس اس پورشن کو اگنور کر لیتے ہیں۔ اس پارٹ کی تیاری کرنے کے لیے آپ این ٹی ایس یا گیٹ کی کسی بھی بک کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس ٹیسٹ کا جو دوسرا پورشن ہوگا یہ پورشن آپ کا انالیٹیکل کوانٹیٹیو اسکلس اور جنرل انٹیلیجنس پہ کنسسٹ کرے گا۔ یہاں پہ آپ کی کریٹو تھنکنگ اور اٹینشن ٹو ڈیٹیل کو چیک کیا جائے گا۔ انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے بھی آپ اس پورشن کو کور کر سکتے ہیں۔ ان جابس کے ریٹن ٹیسٹ کا جو تھرڈ پورشن ہوگا وہ پاکستان اکانومی، کرنٹ افیئرس اینڈ جنرل نالج پہ کنسسٹ کرے گا۔ پاکستان اکانومی میں آپ نے فسکل پالیسی آف پاکستان، کمرشل بینکس جو کہ پاکستان میں آپریٹ کرتے ہیں ان سے ریلیٹڈ، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی لیٹسٹ پالیسیز اور ریسنٹلی جو رپورٹ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے پبلش کی جاتی ہیں ان کو آپ نے ریڈ آؤٹ ضرور کرنا ہے۔ کرنٹ افیئرس میں آپ سے پاکستان میں ریسنٹلی جو کرنٹ انسیڈنٹس ہوئے ان کو دیکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پاکستان میں فیڈرل اور پروونشل منسٹرز کا پتہ ہونا چاہیے، پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن کے حوالے سے بھی آپ کو نالج ہونا چاہیے۔ اسی پورشن میں لاسٹ پارٹ جنرل نالج کا ہے، اس کو بھی آپ نے کور کرنا ہے۔ پاکستان اکانومی، کرنٹ افیئرز اور جنرل نالج پہ کنسسٹ کرتا ہے، اس کو اگر آپ کور کرنا چاہتے ہیں ابھی کافی ٹائم ہے، تو سب سے جو اچھی چیز ہے آپ نے نیوز پیپر کو ریڈ کرنا ہے کیونکہ ان تینوں پورشن کو آپ اگر نیوز پیپر کو ڈیلی ریڈ کرتے ہیں تو آپ ایزیلی کور کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیٹ بھی آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے اور مارکیٹ میں بکس بھی اویلیبل ہیں، ان بکس کو بھی آپ اس پورشن کی پریپریشن کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ زوبی سولوشنز کے معزز دوستو، اپنی آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو ایس پی پی ایمرجنگ وومن لیڈرز انیشیٹو فرسٹ بیچ کے سلیبس اور پریپریشن کے حوالے سے بتایا ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ جانے سے پہلے ونس اگین آپ سے ریکویسٹ کروں گا اس کانٹینٹ کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور اگر آپ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز ٹائملی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چینل زوبی سولوشنز کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا۔ اب آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔